أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب لوگ بالکل خیر خیریت سے ہوں گے. ناظرین، آج میں آیت الکرسی کا ایک بہت ہی کمال کا عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. انشاءاللہ اگر آپ یہ عمل کر لیتے ہیں، یقین مانیں صرف 7 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے. 7 دن کے بعد اللہ تعالیٰ سے آپ جو بھی مانگیں گے نا، چاہے آپ کو کروڑوں چاہیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ بھی عطا کریں گے. اتنا زبردست ناظرین یہ عمل ہے، یقین مانیں کہ میرے سمجھ لیں مجھے اس عمل سے اتنی برکت ملی ہے، اتنی برکت ملی ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. اور اتنا کچھ ملا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی دے گا انشاءاللہ. بس آپ نے نیت صاف رکھنی ہے اور آپ نے پورے خلوص سے دل کے ساتھ آپ نے یہ عمل جو ہے وہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آج سے شروع کر لیں، کل سے شروع کر لیں، جب آپ کا دل کرتا ہے آپ نے شروع کر لینا ہے. کرنا 7 دن ہی ہے، ٹھیک ہے ناظرین؟ تو ناظرین آپ نے کرنا یہ ہے، آپ نے روزانہ 21 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے. روزانہ 21 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، صرف 7 دن، ٹھیک ہے؟ 7 دن آپ نے یہ آیت الکرسی پڑھنی ہے. 7 دن کے بعد جب پورے ہو جائیں 7 دن، تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے جو آپ کو چاہیے آپ نے وہ دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ ضرور عطا کریں گے. یہ میرا خود کا آزمایا ہوا عمل ہے، میں نے اس کو کیا، مجھے اس سے یقین مانے اتنی خیر و برکت ہوئی ہے کہ آپ کو بتا نہیں سکتا ویڈیو میں نا، اتنی خیر و برکت. آپ کر کے دیکھیں گے نا، آپ کو خود پتہ چلے گا، ٹھیک ہے؟ اور ناظرین اس عمل کو کریے گا لازمی، ایک بس صرف 7 دن، بس اس سے زیادہ آپ نے نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اور ناظرین ویڈیو کو دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس عمل کو کریں، وہ بھی بھرپور فائدہ اٹھائیں اس عمل سے، ٹھیک ہے؟ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا بھلا ہوگا. اور ناظرین ویڈیو کو لائک ضرور کرا کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیا کریں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح ہم اچھی اچھی ویڈیو آپ ہماری دیکھنے کے لیے نا، ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور دعا میں یاد رکھیں، ٹھیک ہے ناظرین؟ یہ تھی ناظرین ہماری آج کی چھوٹی سی ویڈیو، ملتی ہے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.